बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि निगरान हुकूमत का एक और मंसूबा मुकम्मल। सर्विसेज अस्पताल की इमारत की 60 बरस के बाद रिवैम्पिंग। इमारत में सेंट्रल एसी सिस्टम नस्ब, एसी ना चलने का दरीना मसला हल हो गया। सेंट्रल एयर कंडीशन की तनसीब साबिक वज़ीर आला मोहसिन नकवी की हदायत पर की गई। मरीजों पर तिबी अमले को आरामदेह माहौल मुयस्सर होगा। निगरान हुकूमत का एक और मंसूबा मुकम्मल। सर्विसेज अस्पताल की इमारत की 60 बरस के बाद रिवैम्पिंग। इमारत में सेंट्रल एसी सिस्टम नस्ब, एसी ना चलने का दरीना मसला हल हो गया। सेंट्रल एयर कंडीशन की तनसीब साबिक वज़ीर आला मोहसिन नकवी की हदायत पर की गई। मरीजों और तिबी अमले को आरामदेह माहौल मुयस्सर होगा। हेल्थ सिस्टम में मरहलावार इस्लाहात की मंजूरी। अस्पतालों में डॉक्टर्स और अद्वियात यकीनी बनाने का हुक्म। वज़ीर आला मरियम नवाज की ज़ेरे सदारत 3 घंटे तवील इजलास। हेल्थ सिस्टम की तश्कील नौ, महकमे सेहत के अपग्रेडेशन के 5 साला प्लान पर बात की गई। इजलास में माँ और बच्चे की सेहत और उनके लिए मियारी इलाज से मुताल्लिक उमूर का जायजा लिया गया। इस मौके पर वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि कोई अस्पताल ऐसा ना हो जहाँ डॉक्टर, अमला, अद्वियात और मतलूबाती भी आलात मुयस्सर ना हो। शफाफियत यकीनी बनाने के लिए हेल्थ एडवाइजरी काउंसिल तश्कील दी जा रही है। हेल्थ एडवाइजरी काउंसिल में सरकारी हुक्काम, प्रोफेशनल्स और अवामी नुमाइंदे शामिल होंगे। वज़ीर आला मरियम नवाज ने BHU और RHC की अपग्रेडेशन और तामीर व बहाली का प्लान तलब कर लिया। आवाम को मुफ्त अद्वियात की फौरी फ्राहमी यकीनी बनाने की मंजूरी दी। स्कूलों से बाहर बच्चों को घर की दहलीज पर मुफ्त तालीम देने का फैसला। वज़ीर आला ने सूबा भर में नए स्कूल बनाने और स्कूलों की अपग्रेडेशन का ऐलान कर दिया है। सूबा भर में आउट ऑफ स्कूल बच्चों के लिए अच्छी खबर है, जबकि नए स्कूल बनाने के लिए सरकारी स्कूलों के लिए मुख्तस राजी का रिकॉर्ड भी तलब कर लिया गया है। प्राइमरी को मिडिल और मिडिल को हाई स्कूल का दर्जा दिया जाएगा। हाई स्कूलों को हायर सेकेंडरी स्कूल का दर्जा दिया जाएगा। महकमा स्कूल एजुकेशन ने अपग्रेडेशन के लिए स्कूलों से 10 मार्च तक दरख्वास्तें तलब कर ली हैं। असातिज़ा का कहना था कि पंजाब भर के तमाम अजला में इनरोलमेंट ज़ायद होने के बायस 3000 नए स्कूल बनाने की अशद ज़रूरत है। लाहौर में 100 नए स्कूल बनाने का मंसूबा 5 सालों से इर्तिवा का शिकार है। कमिश्नर लाहौर और DGLDA मोहम्मद अली रंधावा का शहर में जारी मेगा तरक्याती मंसूबों का दौरा। मंसूबों पर जारी तरक्याती कामों की पेशरफ्त का तफसीली जायजा लिया है। कमिश्नर ने कंट्रोल्ड एक्सेस कॉरिडोर, बंद रोड और रावी ब्रिज तोसी मंसूबे का दौरा किया। चीफ इंजीनियर LDA इसरार सईद, कॉन्ट्रैक्टर और प्रोजेक्ट डायरेक्टर ने ब्रीफिंग दी। कमिश्नर ने कहा कि पैकेज 2 की तकमील से 7.3 किलोमीटर मुकम्मल होगा। योमिया 2.5 लाख गाड़ियाँ मुस्तफ़ीद होंगी। कमिश्नर लाहौर की ज़ेरे सदारत साइट ऑफिस में मंसूबे के बकिया कामों की जल्द तकमील के बारे में इजलास भी हुआ। कमिश्नर और DG ने पैकेज 2 के कॉन्ट्रैक्टर को बकिया कामों को जल्द अज जल्द मुकम्मल करने की हदायत की है। कमिश्नर ने रावी ब्रिज तोसी मंसूबे का भी दौरा किया, जबकि दरिया के दोनों अतराफ जारी तरक्याती और तामीराती कामों का जायजा लिया। MDA वासा गुफरान अहमद, LDA कॉन्ट्रैक्टर, नेस्पाक और मुतल्लिका महकमों के अफसरान भी इस मौका पर मौजूद थे। CBD पंजाब रूट 47 के इफ्तिताह के बाद वाल्टन रेलवे क्रॉसिंग फ्लाईओवर्स पर काम मजीद तेज कर दिया गया है। फ्लाईओवर 2 की MSC वॉल सब ग्रेड लेवल तक मुकम्मल कर ली गई है। फ्लाईओवर 1 की MSC वॉल 70% मुकम्मल कर दी गई है। CEO CBD पंजाब इमरान अमीन ने वाल्टन रेलवे क्रॉसिंग फ्लाईओवर्स और वाल्टन रोड अपग्रेडेशन के जायजा इजलास की सदारत की, जबकि इजलास में दोनों मंसूबों की पेशरफ्त के बारे में तफसीली ब्रीफिंग दी गई। CBD पंजाब के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर टेक्निकल जयाज हुसैन ने दोनों मंसूबों की पेशरफ्त के बारे में आगाह किया। इजलास में डायरेक्टर प्रोजेक्ट मैनेजमेंट आसिफ इकबाल, डायरेक्टर आर्किटेक्चर एंड प्लानिंग समीर आफ्ताब सियाल और डायरेक्टर कंस्ट्रक्शन आसिफ बाबर और दीगर भी मौजूद थे। जबकि ब्रीफिंग के दौरान बताया गया कि रेलवे क्रॉसिंग फ्लाईओवर 2 की MSC वॉल सब ग्रेड लेवल तक मुकम्मल कर ली गई है, जबकि फ्लाईओवर 1 की MSC वॉल का 70% काम मुकम्मल हो चुका है। CEO CBD इमरान अमीन ने दोनों मंसूबों का दौरा भी किया। दौरे के दौरान उनका कहना था कि ये दोनों मंसूबे इंतहाई अहमियत के हामिल हैं और उनकी बरवक्त तकमील बहुत ज़रूरी है। जिना अस्पताल के बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट का इजलास हुआ। चेयरमैन बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज एंड जिना अस्पताल गोहर एजाज ने सदारत की। इजलास में प्रिंसिपल अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज प्रोफेसर डॉक्टर आयशा आरिफ, डॉक्टर याहिया सुल्तान, डॉक्टर हारून साहबजादा मुजफ्फर, डॉक्टर शब्बीर चौधरी और महकमा CNW के अफसरान ने शिरकत की। इस मौका पर बोर्ड मेंबरान ने अस्पताल में रिवैम्पिंग मंसूबे के हवाले से ब्रीफिंग ली। इजलास से खिताब करते हुए गोहर एजाज ने कहा कि मौसम गर्मा करीब आ रहा है, अस्पताल के AC की सर्विस फौरी तौर पर करवाई जाए। अस्पताल में सीवरेज का मसला हल कर दिया गया है। गोहर एजाज का कहना था कि हमें कहा जा रहा था कि अस्पताल की हालत के पेश नज़र इसको पूरा तोड़ कर बनाया जाए, जिस पर
اربوں روپے لاگت آنی تھی، لیکن حکمت عملی اور بورڈ ممبران کی مدد سے ہم نے 4 بلاک میں تقسیم کیا اور 1,75,000 اسکوائر فٹ کام کو مکمل کر لیا گیا ہے۔ 1 سال میں ہسپتال کے کام کو مکمل کر لیا جائے گا۔ موسم کی تبدیلی کے باوجود نمونیا وائرس کے بچوں پر حملے جاری۔ 24 گھنٹوں کے دوران پنجاب بھر میں مزید 2 بچے جام حق۔ صوبہ بھر میں نمونیا بخار کے 527 مریض رپورٹ ہوئے۔ لاہور میں مزید 131 بچے نمونیا بخار میں مبتلا ہونے کی تصدیق ہے۔ موسم بدلا، سردی کا زور ٹوٹ گیا، لیکن اس کے باوجود نمونیا وائرس بچوں پر حملہ آور ہے۔ پنجاب بھر میں نمونیا بخار میں مبتلا مزید 3 بچے دم توڑ گئے۔ لاہور میں 24 گھنٹوں کے دوران نمونیا بخار کے مزید 131 نئے مریض رپورٹ ہوئے ہیں۔ پنجاب بھر میں مزید 527 بچے نمونیا بخار میں مبتلا ہونے کی تصدیق ہوئی ہے۔ محکمہ ایکسائز کا شہریوں کو بڑی سہولت دینے کا فیصلہ۔ اب ایکسائز کے ہر ناکے پر گاڑیاں رجسٹرڈ اور ٹرانسفر ہوں گی۔ شہر کے تمام ناکوں پر رجسٹریشن کے لیے لیپ ٹاپ فراہم کر دیے گئے ہیں۔ ڈائریکٹر ریجن سی چودھری آصف کا کہنا ہے کہ اگلے ہفتے سے روزانہ کی بنیاد پر شہر کے 8 مقامات پر ناکے لگائے جائیں گے۔ ہر ناکے پر ETOs کو رجسٹریشن اور ٹیکسز کی کلیکشن کے لیے لیپ ٹاپ فراہم کیے جائیں گے۔ موقع پر نان رجسٹرڈ گاڑیوں کے کاغذات وصول کر کے آن لائن وصولیاں کی جائیں گی۔ کاغذات 2 روز کے اندر مالکان کے گھر ایڈریس پر بھجوا دیے جائیں گے۔ شہریوں کی سہولت کے لیے گھر پر رجسٹریشن کے لیے دہلیز ایپ کا بھی آغاز کیا گیا ہے۔ ناکوں پر شہریوں کو پریشانی اور وقت کی بچت کے لیے رجسٹریشن کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ تعلیمی بورڈ کو میٹرک کے امتحان کے لیے اساتذہ کی شدید قلت کا سامنا۔ محکمہ ہائر ایجوکیشن نے محکمہ اسکول ایجوکیشن کو اساتذہ کی جانب سے ڈیوٹیوں سے انکار کی شکایات کر دی ہیں۔ محکمہ ہائر ایجوکیشن کی جانب سے جاری کردہ مراسلے کے مطابق امتحانات کی نگرانی کے لیے اساتذہ ڈیوٹی کے لیے تیار نہیں۔ شکایت پر اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ پنجاب نے نوٹس لے لیا۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن نے تمام ایجوکیشن اتھارٹیز کو سخت احکامات جاری کر دیے ہیں۔ ہائر ایجوکیشن کی جانب سے کہا گیا ہے کہ تمام اساتذہ کو امتحانی ڈیوٹیوں کے لیے پابند کیا جائے۔ صوبہ بھر میں 10 جماعت کے سالانہ امتحانات کا آغاز 1 مارچ سے ہو چکا ہے۔ پنجاب کی 25 سرکاری یونیورسٹیز میں وائس چانسلرز کی خالی اسامیاں۔ محکمہ ہائر ایجوکیشن نے بھرتی کے لیے سمری تیار کر لی۔ نئی سرچ کمیٹیاں بنانے کے لیے کابینہ سے اجازت لی جائے گی، جبکہ وائس چانسلرز کی تقرری کے لیے نیا پروسیس شروع کرنے کے لیے سمری تیار کی گئی ہے۔ HED کو کابینہ کی تشکیل کا انتظار ہے۔ نئی سرچ کمیٹیاں بنانے کے لیے کابینہ سے اجازت لی جائے گی۔ ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نئے اشتہار کے لیے بھی کابینہ سے اجازت لے گا۔ صوبے کی 25 جامعات میں مستقل وائس چانسلرز کی تقرریاں کی جانی ہیں۔ لاہور کی بھی بیشتر جامعات میں مستقل وائس چانسلرز نہیں ہیں۔ نگران حکومت میں سرچ کمیٹی بنائی گئی تھی، مگر عدالت میں چیلنج ہو گئی تھی۔ 1.5 سال سے معاملہ ارتباک کا شکار ہے۔ مستقل وائس چانسلر نہ ہونے کی وجہ سے جامعات میں انتظامی امور متاثر ہو رہے ہیں۔ اعلیٰ افسران کی کوششوں کے باوجود پولیس نے اپنا رویہ تبدیل نہ کیا۔ IG کے شکایت سیل میں پولیس کے خلاف شکایات کے انبار لگ گئے۔ گزشتہ 2 ماہ کے دوران IG کمپلینٹ سیل میں 22,000 سے زائد پولیس کے خلاف شکایات موصول ہوئی ہیں۔ پولیس کے خلاف موصول ہونے والی درخواستوں میں مقدمات کے عدم اندراج، ناقص تفتیش، اختیارات سے تجاوز، کرپشن، اختیارات کے ناجائز استعمال کی شکایات موصول ہوئیں۔ IG آفس کی ہدایت پر 2100 سے زائد مقدمات بھی درج کرائے گئے ہیں۔ سب سے زیادہ 9,000 شکایات مقدمات کے عدم اندراج کے باعث موصول ہوئی ہیں، جبکہ ناقص تفتیش پر 6,500 شکایات شہریوں نے درج کرائیں۔ 3500 سے زائد رشوت، کرپشن، اختیارات سے تجاوز کی شکایات درج ہوئیں۔ پولیس کو بھی افسران کی جانب سے مسائل حل نہ کرنے کی شکایات ہوئیں۔ پولیس ملازمین نے افسران کے خلاف 2,000 سے زائد شکایات درج کرائیں۔ گزشتہ سال بھی پولیس کے خلاف 1,45,000 شکایات درج کرائی گئی تھی۔ وفاقی وزیر برائے انسانی حقوق خلیل جارج کی سینٹرل پولیس آفس آمد۔ IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور سے ملاقات کی۔ پنجاب میں اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ سمیت سیکیورٹی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ DIG ویلفیئر اینڈ فائنانس غازی محمد صلاح الدین، AIG آپریشنز اسد اعجاز ملی، SSP آپریشنز لاہور علی رضا ملاقات میں موجود تھے۔ پاسٹر عمران افضل، شوکت عاشق، کلیم یونس، غلام رسول اور دیگر وفد میں شامل تھے۔ وفاقی وزیر انسانی حقوق خلیل جارج کا کہنا تھا کہ اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے میثاق سینٹر
مرکز کے قیام سمیت پنجاب پولیس کے فلاحی اقدامات کو سراہتے ہیں۔ مسیحی سمیت اقلیتی کمیونٹی کے پولیس افسران اور اہلکار پنجاب پولیس میں شاندار خدمات انجام دے رہے ہیں۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کا کہنا تھا کہ پنجاب پولیس اقلیتوں کے تمام مقدس پروگرامز مذہبی مقامات کو بھرپور سیکیورٹی فراہم کر رہی ہے۔ یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشنز مرغزار اور ٹاؤن شپ کیمپس کی سالانہ تقریب تقسیم انعامات الحمرا اوپن ایئر قذافی اسٹیڈیم میں منعقد ہوئی۔ تقریب میں چیئرمین یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشنز عبد المنان خرم نے دیگر مہمانان کے ہمراہ شرکت کی اور طلباء کی حوصلہ افزائی بھی کی۔ تقریب کی قیادت پرنسپل پروفیسر فاطمہ اسد نے کی۔ ننھے طلباء نے اپنی دلچسپ اور معصومانہ پرفارمنس سے حاضرین سے خوب داد وصول کی۔ میں نے صوفی پرفارمنس دی ہے، مجھے بہت مزہ آیا۔ اس طرح کے ادارے بہت اچھے ہوتے ہیں اور جب یہ پرفارمنس کرواتے ہیں بچوں کے لیے تو ان اداروں کا کافی اچھا رسپانس ہم لوگوں کے پیرنٹس کے اوپر جاتا ہے اور جو پیرنٹس ہوتے ہیں وہ بھی کافی خوش ہوتے ہیں اور ساتھ ساتھ ہمارے بچے بھی، اور ان کی ایکٹیویٹیز بہت اچھی ہوتی ہیں۔ اس موقع پر چیئرمین یونیک گروپ آف انسٹیٹیوشنز عبد المنان خرم، سابقہ ٹیسٹ کرکٹر ظہور الہی، پرنسپل گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول نیاز بیگ نعیم احمد پاجوا، پروجیکٹ ڈائریکٹر میاں ریحان سلیم سمیت دیگر نے شرکت کی۔ یہ سال بھر بچے جو محنت کرتے ہیں نصابی اور ہم نصابی سرگرمیوں میں اور اپنی اچھی کارکردگی دکھاتے ہیں، آج کا دن ان کے لیے بہت اہمیت کا حامل ہے۔ آج کے دن وہ انعامات پاتے ہیں، پوزیشنز ان کو ملتی ہیں، ان کے والدین اور وہ بہت خوش ہوتے ہیں اور ہم ان کو اپریشیٹ کر کے ان کی حوصلہ افزائی کر کے ہمیں بھی بہت خوشی محسوس ہوتی ہے۔ سال بھر کی محنت کے بعد بچے انعامات حاصل کر کے خوشی سے نہال نظر آئے اور حاضرین کو بھی خوب محظوظ کیا۔ کیمرامین مقصود بٹ کے ہمراہ اسرا فاطمہ، سٹی 42 کہ ہیوی بائک رائیڈرز کے ساتھ ٹرائیکون نے ایک آگاہی سیشن کا انعقاد کیا ہے جس میں انتظامیہ کی جانب سے بائک رائیڈرز کو ٹریفک رولز، روڈ سیفٹی، ٹریول اینڈ ایڈونچر سے متعلق آگاہی دی۔ ٹرائیکون کی جانب سے بائک رائیڈرز کو جابز کی آفر بھی کی گئی ہے۔ زیر انتظام ہیوی بائک رائیڈرز کے ساتھ آگاہی سیشن کا انعقاد ہوا۔ قائد اعظم انڈسٹریل اسٹیٹ میں واقع ٹرائیکون کے آفس میں ہیوی بائکس کو ڈسپلے کیا گیا۔ ایونٹ میں 50 کے قریب ہیوی بائکس رائیڈرز نے شرکت کی۔ اس موقع پر مختلف ماڈلز کی جدید بائکس حاضرین کی توجہ کا مرکز بنی رہی۔ آج کے دن ہم اس پلیٹ فارم کو یوز کرتے ہوئے، ہمارے پاس تقریباً 200 سے زیادہ بائکرز یہاں پہ آئے ہیں اور کچھ جنرل پبلک بھی آئی ہے، تو اس پلیٹ فارم کو یوز کرتے ہوئے ہم اویئرنیس دے رہے ہیں روڈ سیفٹی کے حوالے سے کہ سیفٹی اکوپمنٹ کون سی ہوتی ہیں، ان کے کیا اسٹینڈرڈز ہوتے ہیں، کیا کوالٹی ہوتی ہے اور کس طرح سے انہیں کہ کیوں کتنی امپورٹنٹ ہے وہ۔ ہیوی بائک رائیڈرز نے ایونٹ کو خوشائند قرار دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ خصوصی طور پر ہیوی بائک رائیڈرز کو انتہائی احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے۔ بائکرز کو اکٹھا کرنا یہ میٹ اپ تھا۔ دوسرا یہ کہ جاب اپرچونٹی ہمارے ینگ بائکرز کے لیے اکٹھا کرنا اور ان کو جابس کے لیے پرسو کرنا تاکہ وہ معاشرے کا حصہ بن سکیں اور معاشرے میں ایک اچھے انسان کا کردار بھی ادا کر سکیں۔ ٹرائیکون کی جانب سے بائک رائیڈرز کو جابز بھی آفر کی گئیں۔ انتظامیہ کا کہنا تھا کہ 150 کے قریب نوکریاں موجود ہیں، جو کہ کوشش ہے ان نوجوانوں کو ترجیحی بنیادوں پر دیں۔ کیمرامین جعفر بھٹی کے ساتھ عادیہ ناز، سٹی 42۔ بلوم فیلڈ ہال اسکول کے 40 سال مکمل ہونے پر تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ موونگ فارورڈ کے عنوان پر پینل ڈسکشن کا اہتمام پرنسپل مس اینجلو ولیمز نے تقریب کی سربراہی کی۔ فلاٹیز ہوٹل میں بلوم فیلڈ ہال اسکول کے 40 سال مکمل ہونے پر تقریب منعقد کی گئی۔ موونگ فارورڈ کے عنوان پر پینل ڈسکشن ہوئی۔ نامور اداکارہ اشنا شاہ، اداکار و ہدایت کار سلمان پیرزادہ، علینا خان، فلم میکر ثنا جعفری، کامل چیمہ اور ڈاکیومنٹری فلم میکر ذاکر تھاور، سارا گنڈاپور نے شرکت کی۔ سبزیوں کے اگر آپ کمپیئر کریں تو سائیڈ افیکٹس کم ہوتے ہیں، تو ایک تو یہ ریزن ہے اور افورڈیبلٹی بھی زیادہ ہے اور آپ کی لائف سٹائل زیادہ ہیلدی ہے۔ آپ ویٹ کم پٹ آن کریں گے جو کہ ہم سب کے لیے میرے خیال میں بہت امپورٹنٹ ہے۔ نامور شخصیات نے بلوم فیلڈ ہال اسکول کی تعلیمی خدمات کو سراہا۔ When we're talking about veganism and vegetarianism in Pakistan generally, because we're such a meat-focused country, it's a little difficult to kind of commit to it and kind of go forward for it, but it's possible. All you have to do is kind of like set your mind to it and you can. People usually think کہ یہ ٹاپک ایسا ہے کہ why don't we talk on human rights and the wars happening, but I feel that very few people have been talking about it and it is much needed that ہم اس کا ان animals کی کیئر کریں۔ شرکا کا کہنا تھا اس طرح کی شاندار ایونٹ طلبہ کی ذہنی نشوونما، گرومنگ اور ملکی مسائل کے حل کے لیے ناگزیر ہیں۔ کیمرامین مقصود بٹ کے ہمراہ اسوا فاطمہ، سٹی 42۔
हमजा फाउंडेशन अकेडमी के पेरेंट्स टीचर्स एसोसिएशन के ज़रिए इंतज़ाम फ़न फेयर का इनेकाद किया गया। इवेंट में वालिदैन और बच्चों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। बच्चों के लिए झूले, मैजिक शो और म्यूज़िक का भी अहतमाम किया गया। बच्चों का कहना था कि पेपर्स ख़त्म होने के बाद इस दिन का इंतज़ार रहता है। फाउंडेशन एकेडमी फॉर द डेफ के फन फेयर में कुव्वत गोयाई और समाज से महरूम बच्चे, उनके वालिदैन और बहन भाइयों की बड़ी तादाद शरीक हुई। मुख्तलिफ अक़साम के झूले, खेल, जंपिंग कैसल, बच्चों के लिए ट्रेन भी फन फेयर में दिलचस्पी का मरकज रही। मैजिक शो ने तो इवेंट की खूबसूरती को चार चांद लगा दिए। जादू के करतबों में बच्चों ने भी हिस्सा लिया। खाने पीने की अशिया, ज्वेलरी के स्टॉल्स, म्यूजिक शो, बच्चों से जनरल नॉलेज के सवालात भी किए गए। वालिदैन का कहना था कि इस दिन का इंतजार इंतहाई बेचैनी से करते हैं। बच्चे बहुत इंजॉय कर रहे हैं। बेसिकली ये जो इवेंट है ये हमजा फाउंडेशन एकेडमी फॉर द डेफ के स्पेशल बच्चों के लिए है। यहाँ पर जो डेफ मेंबर्स हैं वो भी आप देख सकते हैं कितना इंजॉय करते हैं। बोथ मेन स्ट्रीम और स्पेशल बच्चों के लिए ये इवेंट है। इवन हम भी बहुत इंजॉय कर रहे हैं। टीचर्स का कहना था कि स्पेशल बच्चे हमेशा स्पेशल केयर मांगते हैं। इस तरह की तफरीह इनके लिए इंतहाई जरूरी है। ये हर साल होता है और बहुत अच्छे तरीके से ऑर्गेनाइज किया जाता है और इसमें तकरीबन सारे बच्चों के लिए, पेरेंट्स के लिए, टीचर्स के लिए एक बहुत बड़ी तफरीह है और इसको ये और ये होना भी चाहिए मैं तो कहता हूँ हर इदारों में। फन फेयर में झूले, मैजिक शो देखा और बहुत तफरीह की। और यहाँ पे सब कुछ बहुत डेकोरेटिव है, बहुत मज़ा आ रहा है। ये छोटे बच्चों का नहीं, बड़ों का भी बहुत फन के दिल के लिए अच्छा है और हम लोग यहाँ पे बहुत इंजॉय करें। मुझे यहाँ पे सबसे अच्छी चीज़ गेम्स लगी है और यहाँ पे बहुत से स्टॉल हैं, तो मुझे यहाँ पे बहुत मज़ा आ रहा है। बहुत ज़्यादा इंजॉय किया है। पहले सबसे तो इनकी लोकेशन बहुत अच्छी है और ये प्ले एरिया और इनका ये इन्वायरमेंट बहुत अच्छा था। फन फेयर का इनकाद हर साल किया जाता है, जिसका बच्चे पूरा साल इंतजार करते हैं। कैमरामैन जाफर भट्टी के साथ आदिया नाज, सिटी 42। इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट city42.tv और देखते रहिए City 42।